الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وهادينا ومرشدنا ومولانا إمام الأنبياء وسيد الأنبياء وخاتم النبيين باليقين محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاق الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم ازع في أرضنا بركتها وزينتها وسكنها ولا تحرمني بركة ما أعطيتني ولا تفتني في
ما أهرمتني، أو كما قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم، صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. جامعة حفصة للبنات پپلان کے زیر اہتمام ربیع الاول کے ماہ مبارک میں یہ خوبصورت عظیم الشان حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے معنون مبارک تقریب انعقاد پذیر ہے. مجھ سے پہلے عزیزم حافظ راشد محمود صاحب اور ملک پاکستان کے مایہ ناز قاری المقری جناب قاری حماد انور نفیسی صاحب، وہ اپنا کلام اور تلاوت آپ کے سامنے پیش کر چکے. اللہ کریم ان حضرات کا پڑھنا، ہم سب کا سننا، ہم سب کا یہاں جمع ہونا اپنی بارگاہ میں اونچے پیمانے پہ مقبول فرمائے. پروفیسر شفیق الرحمن صاحب، حافظ شمس الرحمن صاحب، مولانا محمد ندیم صاحب، ان کی پوری کابینہ اور ٹیم جنہوں نے یہ گلشن سجایا، اور وہ خواتین اور معلمات و طالبات و مستورات جو کسی بھی درجے میں اس کے تعاون میں شریک رہیں، یا محلہ کے احباب نوجوان جو اس بزم کے سجانے میں اپنا وقت اور اپنا مال صرف کیا، اللہ کریم سب کی محنتیں اپنی شان کے مطابق قبول کر کے ان سب کو بہترین جزا سے مالا مال فرمائے. یہ مدرسے کا ابتدائی جلسہ بھی ہے، افتتاحی جلسہ بھی ہے. یہ پہلے کرائے کے مکان میں تھا، اب یہ 15 مرلے کے قریب جگہ خرید کی گئی، اور آپ دیکھ رہی ہیں کہ 2 کمرے کھڑے ہو گئے، بھرتی پڑی. کام کی بنیاد پڑ گئی، اس کو پورا کرانا یہ میرے اللہ کا کام ہے. دارالعلوم دیوبند جس کا ہم نام لیتے ہیں، اس کی بنیاد بھی بے سر و سمانی کے عالم میں ایک انار کے درخت کے نیچے اسی طرح ہوئی تھی.
پڑھانے والے استاد کا نام بھی محمود تھا پڑھنے والے شاگرد کا نام بھی محمود تھا اور اللہ پاک نے ان سے جو کام لیا وہ بھی محمود ہے آج پوری دنیا میں دار العلوم دیوبند کا فیض نظر آتا ہے بانی دار العلوم دیوبند حجت اللہ علیہ السلام حضرت مولانا محمد قاسم صاحب نانوتوی رحمت اللہ علیہ نے دار العلوم دیوبند کی جب بنیاد رکھی تو اس کے چلانے کے لیے آٹھ اصول بھی ذکر کیے جنہیں اصول ہشتگانہ کہتے ہیں ان میں سے ایک اصول یہ بھی ہے کہ ہم اپنے مدرسے کو گورنمنٹ کی ایڈ اور ان کے تعاون سے نہیں بلکہ مسلمانوں کے باہمی چندے سے چلائیں گے مسلمان جو تعاون کریں گے اس میں بڑی برکت ہوگی اس میں بڑا اخلاص ہوگا اور اس کی یہ برکت ہوگی کہ دار العلوم پھلتا چلا جائے گا پھولتا چلا جائے گا بانی دار العلوم دیوبند کی اخلاص کی برکت ہے کہ دنیا کا کوئی بھی ملک ایسا نہیں ہے جہاں پہ دار العلوم دیوبند کا شاگرد بیٹھ کے دین اسلام کی خدمت نہ سر انجام دے رہا تو یہ مدرسہ بھی اسی سے مناسبت اور نسبت رکھتا ہے تو اللہ کے حضور میں بھی درخواست ہے اور گزارش ہے اور دعا ہے کہ وہ اپنے کرم سے اس نسبت کی لاج رکھتے ہوئے مدرسے کی جمی ضروریات اپنے خزانے سے پوری فرمائے جلد اس کو آباد فرمائے اس کے تقاضے اور مصلحتیں اللہ اپنے خزانے سے پوری فرمائے آپ حضرات سے بھی گزارش ہے کہ آپ بھی اس کے رفیق اور معاون بنیں تاکہ اس کے تمام دینی کاموں میں آپ کا حصہ پڑ جائے اور اس سے پہلے جو میں نے گزارش کرنی ہے وہ یہ نیت کر کے بیٹھے ہیں کہ آج جو بات سنیں گی حتی المقدور اس کے اوپر انشاءاللہ عمل کرنے کی کوشش کریں گے جب آدمی کی نیت ہو جاتی ہے تو اللہ پاک اس کے اوپر عمل کی بھی توفیق عطا فرما دیتے ہیں آج ہم جس ماحول سے گزر رہے ہیں بے روزگاری ہے مہنگائی ہے غربت ہے لوگ خود کشیاں کرنے پہ مجبور ہیں بازار کا نظام ٹھپ ہو کے رہ گیا ڈاکوں پہ دنیا اتر آئی نہ جان محفوظ ہے نہ مال محفوظ ہے نہ عزت محفوظ ہے چاروں طرف بے امنی اور بد امنی کا بازار گرم ہے دنیا میں رہنے والے لوگ اس کو ختم کرنے کے لیے اپنی اپنی کوششیں کر رہے ہیں کوئی کیا کر رہا ہے کوئی کیا کر رہا ہے ابھی پچھلے دنوں بجلی کے بلوں نے انسانوں کو جو دھچکا دیا اور پورا ملک اس کے نتیجے میں بند کیا لیکن نتیجہ صفر کوئی فرق نہیں پڑا حالات ابتر ہوتے جا رہے ہیں ان حالات میں کس کا کتنا حصہ ہے یہ حالات بنے کیوں ہیں ہر بندہ پریشان ہے ہر عورت پریشان ہے ہر مرد پریشان ہے عوام سے لے کے حکمران تک سارے ہی پریشانی کے عالم میں ہیں 500 دیہاڑی کمانے والا بھی 1,00,000 روپے تنخواہ لینے والے بھی تمام کے تمام
وہ اسی رونے کے لگے ہوئے رونے میں گزارا نہیں ہوتا. مشکل ہے، مہنگائی زیادہ ہے، حالات قابو سے باہر ہیں، ہم کیا کریں، ہم کیسے کریں، اسی میں دنیا پھنسی ہوئی ہے. لیکن اس کو سوچنے پہ کوئی مجبوری نہیں ہے کہ یہ حالات بنے کیسے، کیوں کر بنے. نادر شاہ جب وہ ہندوستان پہ آیا اور سارے ہندوستان کا مال لوٹا، تباہی بربادی کی، مرزا مظہر جانے جا رحمت اللہ علیہ کو کسی نے کہا کہ حضرت یہ کیا نادر شاہ کا عذاب ہمارے اوپر آیا ہوا ہے. مرزا مظہر جانے جا رحمت اللہ علیہ نے جو اس وقت بات کہی ہے، اگر وہ بات میری سمجھ میں آ جائے اور آپ کی سمجھ میں آ جائے تو ہم اس سوال کے جواب حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے کہ یہ آج حالات بن کس لیے گئے. مرزا جی فرمانے لگے، اب شامت آمال ما بصورت نادر شاہ ظاہر شود، یہ جتنے بھی ہمارے اعمال بگڑے، یہ جتنے بھی ہمارے کردار بگڑے، یہ جتنے بھی میری آپ کی زندگی بگڑی ہے، اسی کا نتیجہ نادر شاہ کی صورت میں ظاہر کر دیا گیا. یہ ہمارے اپنے کرتوت ہیں، یہ ہمارے اپنے اعمال ہیں، یہ میرے آپ کی اپنی گناہوں کی پاداش ہے. قرآن کریم اسی بات کو للکار کر کہتا ہے، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. یہ جو ہمیں خشکی میں بیماری نظر آتی ہے، یہ جو ہمیں سمندروں میں فساد نظر آتا ہے، یہ جو فضاؤں میں طرح طرح کی بربادی نظر آتی ہے، اس کا ایک ہی سبب ہے، اس کی ایک ہی وجہ ہے، اس کا ایک ہی وجہ بن گئی، اور وجہ یہ ہے کہ آج لوگوں کے جو ہاتھوں نے کمایا اسی کو اللہ پاک نے ان حالات کی صورت میں ظاہر کر دیا. یہ جو مہنگائی کا عذاب آ گیا، یہ جو غربت نے ناچنا شروع کر دیا، آج کی لڑکیوں نے نافرمانی شروع کر دی ہے، یہ سارا ملک دوسروں کی کالونی بن کر کے رہ گیا، ہم تماشائی لوگ بنے بیٹھے. قرآن کریم کہتا ہے بیما کسبت ایدی الناس، یہ لوگوں کے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہے. آج اس بات کو دیکھنے کے لیے میں تیار نہیں، اس بات کو سننے کے لیے آپ تیار نہیں، کوئی وڈیرا تیار نہیں، کوئی جاگیر تیار نہیں، کوئی زمیندار تیار نہیں. بڑی بڑی مستورات ہیں، بڑی بڑی خواتین ہیں، بڑی بڑی عورت ہے، اقتدار کے مالک ہیں، حکمرانی کرنے والے لوگ ہیں، کوئی کسی کو برا بولیں گے، کوئی کسی کے خلاف پرچہ کاٹیں گے، کوئی کسی کے خلاف طرح طرح کے جملے بتائیں گے، لیکن اس بات کو سوچنے کے لیے کوئی بھی تیار نہیں. آج میرے جسم سے عمل کون سا نکل رہا ہے؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی ذات گرامی ہے، گھوڑے پہ سوار ہونے کا ارادہ ہے، گھوڑے پہ سوار ہو رہے ہیں، گھوڑے نے دولتی ماری، شوخی کی، گرنے کے قریب ہو گئے. خادم کو فرمانے لگے تھوڑی دیر میں چلتے ہیں، وضو کرو اور مصلی لے کے آؤ.
امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے وضو فرما لیا، وضو کرنے کے بعد دو رکعات نماز کی نیت باندھی، اللہ کے حضور میں مناجات شروع کر دی، نماز سے فارغ ہوئے اور آگے کھڑے ہو کے سوار ہونے کا ارادہ کیا، سواری پہ سوار ہو گئے، سفر کرنا شروع کر دیا۔ مرید میں کسی نے عرض کیا، حضرت جی ہمیں یہ بات سمجھ نہیں آئی کہ ادھر گھوڑے نے سرکشی کی، آپ نے نماز کا ارادہ کر لیا۔ فرمانے لگے، او لوگوں، یہ میں اس گھوڑے کا چھوٹا مالک ہوں، آسمان والا میرا بڑا مالک ہے، اس نے میری نافرمانی کی، میرے دل نے گواہی دی کہ تو نے بڑے مالک کی نافرمانی کی، تبھی تو یہ چھوٹے کی نافرمانی کر رہا ہے، تو اس کا چھوٹا مالک ہے، وہ آسمان والا رب ہم سب کا بڑا مالک ہے، یہ چھوٹے مالک کی نافرمانی کر رہا ہے، میرے دل نے متوجہ ہو کے یہ بات بتائی کہ ہاں تو نے اپنے بڑے کو ناراض کر دیا ہے، اسی وجہ سے تو یہ چھوٹا نافرمان ہو گیا۔ بات ماننے کو تیار نہیں، اما بار بار اپنی بیٹی کو بلاتی ہے، بیٹی آنے کو تیار نہیں، شوہر اپنی بیوی کو بلاتا ہے، شوہر بات ماننے کو تیار نہیں، یہ امیر غریب چھوٹے بڑے تمام کے تمام ایک دوسرے کا گلہ کرتا ہے، نوکر بات نہیں مانتا، ملازم کام نہیں کرتا، رشتہ دار بات نہیں مانتے، ارے تیری بات کوئی کیسے مانے، تو نے اپنے پیدا کرنے والے لے کا انکار جو کر رکھا ہے۔ ہم نے اپنے بڑے کو ناراض کر لیا، ہم نے اپنے خدا کو ناراض کر لیا، ایسا ناراض کیا ہے کہ اب راضی کرنے کا بظاہر ارادہ بھی کوئی نہیں۔ قرآن کریم کی دوسری آیت ایک اور پڑھ کے سناؤں، اللہ کا قرآن کہتا ہے، وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ۔ آج مجھے اخبار دیکھنے کی لت پڑ گئی، کسی کو ٹیلی ویژن دیکھنے کی عادت پڑ گئی، کوئی موبائل لے کے دل میں بیٹھا ہوا ہے، چاروں طرف اسی بیماری کے اندر لوگ مبتلا نظر آتے ہیں۔ خدا کی قسم، آج قرآن کریم پڑھنے والے مرد و عورت کم پڑ گئے۔ کتاب ہدایت ہے، کتاب رشد ہے، کتاب انقلاب ہے، زندگی کو جلا بخشنے والی کتاب ہے، تاروں کو ہلانے والی کتاب ہے، کار مزلت سے نکال کے اوج سریا پہ پہنچانے والی کتاب ہے، لیکن افسوس چھ مرتبہ چہرے کو دھونے کا موقع ہے اگر وقت نہیں، اللہ کے قرآن کو کھولنے کا وقت نہیں۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے، کوئی بھی مصیبت جو تمہیں یہاں دنیا کے اندر پہنچتی ہے، فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ، یہ تمہارے اپنے ہاتھوں نے کمائی ہے۔ اب قرآن تو یہ بتائے، اعمالکم اعمالکم، جیسے تمہارے اعمال آسمانوں پہ گئے ویسے ہی حکمران اللہ پاک نے یہاں بلا کے بھیج دیئے۔ میں بگڑا، میرا عمل بگڑا، میری زندگی بگڑی، میرے حالات بگڑے، اللہ نے فیصلے بدل ڈالے، فیصلے بدل گئے، مجبور ہو گئے میں اور آپ، چکی میں پس گئے۔
سیدنا موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم سے کسی نے پوچھا تھا کہ ایک آدمی بہت اونچائی پہ کھڑا ہو، اونچائی پہ کھڑا ہو کر چاروں طرف وہ تیر مارتا ہو، ادھر بھی تیر مار رہا ہے، ادھر بھی تیر مار رہا ہے، آگے بھی تیر مار رہا ہے، پیچھے بھی تیر مار رہا ہے، چاروں طرف تیر مار رہا ہے، اس سے تیر کے بچاؤ کا سبب کیا ہے؟ بندہ کیسے بچے گا؟ کس طریقے سے بچے گا؟ فرمایا اس کے تیر سے بچنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ تیر مارنے والے کے پیروں میں چلے جاؤ، وہ ادھر مارے گا، ادھر مارے گا، ادھر مارے گا، ادھر مارے گا، چاروں طرف مارے گا، جو پیروں میں ہوگا وہ بچ جائے گا۔ تو یہ حالات آسمان والے رب کی طرف سے آ رہے ہیں، اور یہ آ اس لیے رہے ہیں کہ اللہ کے بندے اللہ کے دروازے پہ آئیں۔ میرا جو تعلق اللہ سے ٹوٹ گیا، آپ کا جو تعلق اللہ سے ٹوٹ گیا، اس کو جوڑنے کے لیے ہم اللہ کے دروازے پہ آئیں۔ اسی کو کہا نا، فرمایا انقلابات جہاں وائز رب ہیں، انقلابات جہاں وائز رب ہیں، دیکھو ہر تغیر سے صدا آتی ہے، ففہم ففہم، یہ جو بھی تبدیلی نظر آتی ہے یہ اللہ میاں کی طرف سے ایک آدمی کو سمجھانا ہے اور نصیحت ہے۔ زلزلہ آ گیا، بظاہر دنیا یوں کہتی ہے پلیٹیں ادھر سے ادھر ہو گئیں، بارشیں آ گئیں، دنیا والے کہتے ہیں بخارات اڑے، یوں کر کے جماؤ کے برس گئے، ظاہری سبب کچھ بھی کیوں نہ ہو، لیکن انقلابات جہاں وائز رب ہیں، یہ ساری کی ساری تبدیلیاں یہ اللہ کی طرف سے سمجھانے کا سامان ہے، اور میرے بندے سمجھتا چلا جا اور میرے پاس آتا چلا جا، اور جب تو آئے گا مجھے اپنی کبریائی کی قسم، میں تیرے سارے گناہوں کو معاف کر دوں گا۔